یونائٹڈ پاکستان کوئی حوادث کی پیداوار نہیں ہے اس کی پشت پر تاریخ کی انعام یافتہ جماعتوں کا نظریہ اور عمل کار فرما ہے اس کی پشت پر 300 سال کی ولی اللہ تحریک کی جدوجہد کار فرما ہے اور اس کی پشت پر اکابرین اہل حق ان کی قربانیاں موجود ہیں ہمارے اسلاف کی قربانیاں موجود ہیں میں جانتا ہوں تاریخ میرے سامنے ایک روز روشن کی طرح آیا ہے کہ ہمارے برصغیر کے اوپر ہزار سال تک اسلام کے نظام عدل کا غلبہ رہا تب پھر برطانوی استعمار نے اس دھرتی کو اپنا غلام بنایا کلونی بنایا بہادر شاہ ظفر اس کے بیٹوں کے سر تشتری میں رکھ کر برٹش امپائر نے اس کے سامنے پیش کیے میں بہادر شاہ ظفر ہوں میرا خون آج بھی کھول رہا ہے برطانوی استعمار یاد رکھے امریکی سامراج یاد رکھے میں بدلا لوں گا میں انتقام لوں گا میرے اندر میرے میں انگاروں پر لوٹ رہا ہوں تم نے میری دھرتی کو غلام بنایا میرے لوگوں کو غلام بنایا ان کو قتل کیا میرے عوام کو غلام بنایا میں اپنے عوام کی ساری کی ساری جو ذلتیں ہیں جو ان کی مجبوریاں ہیں جو غلامی ہے جو ان کی محکومی ہے جو تم نے ظلم کیے میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں تمہیں اپنے پاؤں کی ٹھوکر تلے رونگ دوں گا